فرمایا عبدالحنان صدیقی ان کو کہہ دے یہاں کا دستور نرالا، میرا طور طریقہ نرالا، رنگ نرالا، ڈھنگ نرالا، اللہ جب تو ناراض ہوئے کیا لے لیتا ہے؟ مال لیتا ہے؟ نہیں نہیں، ناراض ہو پروردگار عالم اولاد لے؟ نہیں نہیں، اللہ جب تو ناراض ہو کاروبار چھین لیتا ہے؟ فرمایا جب میں ناراض ہوتا ہوں ساری چیزیں تو بدستور دیتا ہوں لیکن سجدے کی توفیق چھین لیتا ہوں، جب میں کسی سے ناراض ہو جاؤں میں اپنے گھر میں اسے آنے نہیں دیتا، لین لاٹ کیوں نہ ہو، موٹر سائیکل کی سواری پر کیوں نہ ہو، مسجد کے پڑوس پہ کیوں نہ رہتا ہو، فرشتہ دروازے پہ کھڑا کر دیتا ہوں، میرے دروازے کے قریب آتا ہے تھپڑ مار کر بگا دیتا ہوں، یہی تو سجدہ تھا کربلا میں حسین نے کر کے دکھایا، اللہ پاک پوچھے گا مکل پروٹھے کھانے والوں، اعلیٰ اعلیٰ قسم کا باربیکیو کھانے والوں، قیامت کے دن اللہ پاک پوچھے گا تمہیں نرم بستروں پہ میں یاد نہ آیا، نبی کے نواسے حسین کو تلواروں کے سائے میں میں یاد آ گیا، کتنا با مقدس سجدہ ہوگا، کتنا عظمت والا سجدہ ہوگا، بھائی کوئی نہیں، بیٹا کوئی نہیں، بھتیجا کوئی نہیں، بھانجا کوئی نہیں، خاندان لٹ گیا، پورا کنبہ شہید ہو گیا، اکیلا کھڑا ہے، اندر پردہ دار عورت زینب کھڑی ہے، جس کی ماں کا پردہ اتنا، رب کائنات کی قسم ہے، شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرما گئے قیامت کا دن ہوگا میری ماں بہنوں بیٹیوں تخنوں سے شلوار اوپر ہے، سر پہ دوپٹہ تو دور کی بات ہے، اپنے گلے سینے پر دوپٹہ کوئی نہیں، تمہیں فاطمہ نام رکھنے کا حق کوئی نہیں، تمہیں زینب رقیہ نام رکھنے کا حق کوئی نہیں، تمہیں ام کلثوم عائشہ نام رکھنے کا کوئی نہیں، اگر تم اپنی بچیوں کا نام اپنا نام فاطمہ رکھو اس کا کردار بھی اپناؤ، شاہ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ لکھ گئے قیامت کا دن ہوگا پل سرات لائی جائے گی، اللہ کی عدالت میں میدان محشر میں لگائی جائے گی، نبی گزریں گے، ولی گزریں گے، غوث قطب ابدال پل سرات سے گزریں گے، جب باری خاتون جنت حسین کی اما کی آئے گی عرش عظیم سے آواز لگے گی، یا معاشر الانبیاء والاولیاء، او میرے نبی ہو آدم صفی اللہ، نوح نجی اللہ، ابراہیم خلیل اللہ، اسماعیل ذبیح اللہ، موسیٰ کلیم اللہ، عیسیٰ روح اللہ، اے صحابہ کی جماعت، اے ولیوں کی جماعت، پیران پیر عبد القادر جیلانی، محبوب الحق سلطانی، بہاؤالدین زکریا ملتانی، وعین الدین چشتی اجمیری، علی اجمیری، آج سارے کے سارے اپنی نگاہوں کو نیچا کر لو، کیونکہ پل سرات سے محمد کی بیٹی فاطمہ گزرنے والی ہے، جتنی مائیں بیٹیاں بہنیں بیٹھی ہیں اپنے گھر کا مجھے جھگڑا تو بتاؤ کیا عنوان ہوتا ہے، گھر میں فساد کی وجہ کیا ہوتی ہے، گجر خان میں کرم کپڑے کی سیل لگ گئی، مجھے جہاں مرضی سے پیسے لا کے دو، یقین دانو غالب خامد کا قدم غلط اٹھتا ہے، بنیاد عورت بنتی ہے، ایڈوانس سیلری لا کے دو، مجھے نہیں پتا، دکان بیچو، موٹر سائیکل بیچو، لاٹری پہلے اٹھا کے لا کے دو، ہر محلے والا ہر عورت نے گرم کپڑے لے آئی، مجھے نہیں ملے، اللہ اکبر، یہاں تک نوبت آ گئی، میں کی جا کے روٹ کے بیٹھ گئی، یہاں تک نوبت آ گئی، بھائی وکیل بن کے عدالت کے اندر آ گئے، طلاقیں ہو رہی ہیں، کتنے کیس مولانا کے پاس آئے، کتنے کیس میرے پاس آتے ہیں، مولانا طلاق کی نوبت آگی، پڑھنے کو بدلاؤ، میں نے کہا جب تمہارا مزاج ہی نہ بنا، تمہارے دل کا ارادہ ہی کوئی نہیں، تمہاری نیت ہی ٹھیک نہیں، وہاں پڑھنا کیا کرے گا، جاؤ گجر خان کی عدالتوں میں دیکھ لو، راول پنڈی کی عدالتوں میں جا کے دیکھ لو، رب کائنات کی قسم ہے چیمبر میں، وکلا کے دفتر میں قتل کے کیس کم نظر آئیں گے، چوری ڈکیتی کے کیس کم نظر آئیں گے، طلاق کے کیس زیادہ نظر آئیں گے، باپ بیٹی کو طلاق دلوا رہا ہے، بھائی بہن کو طلاق دلوا رہے ہیں، بڑا فخر سمجھ رہے ہیں، اور یوں کہتے ہیں کتے کو روٹی دے سکتے ہیں، بیل کو روٹی کیوں نہیں دے سکتے،
پتہ نہیں کتنے خاندانوں میں عزت کا جنازہ نکلا، گجر خان میں عزت کا جنازہ نکلا، مسجدوں میں عزت کا جنازہ نکلا، یاروں میں بیٹھ کے عزت کا جنازہ نکلا۔ او لوگو، خدا کے واسطے اپنے گھر کی بات گھر میں رکھا کرو، کسی کو ہمدرد سمجھ کے سناؤ گے؟ آج کے دور میں کوئی ہمدرد نہیں۔ جب تک چار آدمیوں کو تیرے گھر کی بات نہ بتلا دے، اس کا پیٹ ہلکا ہی نہیں ہوتا ہے۔ کمال سے تیر نکل جائے واپس آ جاتا ہے، زبان سے بات نکل جائے واپس نہیں آتی۔ عدالتوں میں عزت کے جنازے نکلے ہوئے ہیں، جس گھر کی چھت سے دیوار کے پاس سے کبھی دھوپ نہیں گزرا کرتی تھی، رب کائنات کی قسم ذلت اس گھر کے ماتھے کا جھومر بنی ہوئی ہے۔